ایک دوسرے کے مقام
يعني ابو ذر کو سلمان کا مقام پتا چل جائے کہ سلمان کا مقام کیا ہے تو ایسا ہو سکتا ہے یعنی اتنی بڑی بات ترجہ بنتی ہے ذرا میں ابو ذر کی دعوت کر دی وہ بیچارے پہنچ گئے اور پہنچے تو سب کی روٹی آ گئی کھائے بیٹھے ہوئے تو جناب ابو ذر نے ذرا سا منہ بنایا سلمان فارسی تو لگا کہ منہ بنا رہے ہیں تو میں نے کچھ کھانے میں کمی ہے تو یہ کھانا تو ماشاء اللہ الحمد للہ صاحب کیا کہنا سبحان اللہ بس ذرا سے نمک اگر ہوتا ارے ارے نمک اگر ہوتا تو مزہ آ جاتا مگر کسی زبان میں نمک اگر ہوتا تو مزہ ہو آ جاتا انہوں نے کہا چکھا ہو روک دیا ابھی کھانا مت کھانا جائے اور وہاں سے کچھ ہی دیر میں نمک لے کے واپس آئے نمک لیا اور انہوں نے کھانا شروع کیا اور جب کھانا کھا چکے تو جناب سلمان فارسی نے پوچھا کھانا ٹھیک تھا مزہ آیا تو انہوں نے کہا الحمدللہ شکم شیر ہو کے کھایا مزہ آ گیا نمک کے بعد کھانے میں جان آ گئی تو مطلب پلٹ کے سلمان فارسی نے کہا مگر تمہارے مزے کی وجہ سے میرا لوٹا رہن رکھا گیا ہے تقوی ایمان ہے